الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله رب سنے طریقے کے ساتھ اپنی اپنی حاضری پیش کی ہے، مالی قبول فرمائے اور یقیناً آخری سناخانی ہوگا، یہ بعد میں بھی ہو سکتا ہے، ابھی تو پتہ نہیں، پتہ نہیں، بس جی بس ایک جملہ پھر سناؤں، علی ولی کے پسینے سے پھول بنتے ہیں، علی ولی کے علی ولی کے پسینے سے پھول بنتے ہیں، انہی کے نقشے قدم پہ چل کے اصول بنتے ہیں۔